अस्सलाम वालेकुम जी। आज जिस टॉपिक पे बात होने वाली है वो इंतहाई अफसोसनाक टॉपिक है। इस टॉपिक के बारे में जितनी भी बात की जाए ना, सारा दिन भी बात की जाए तो कम है, क्योंकि हमारे उधर इतने ज़्यादा घिनौने और साजिशी लोग हैं। पैसे के भूखे कह लें, आप हवस के मारे कह लें, या फिर कह लें उनको कि हमदर्दी से उनके दिल खाली हैं। बस उन्होंने अपनी झोलियाँ भर भर के पैसे कमाने हैं, चाहे किसी की जान जाती है तो जाए। ये मैं जो आपसे बात करने वाली हूँ पर्सनली हमारी अपनी है, हमारे घर से ताल्लुक़ रखती है। जर्मनी आने के बाद जब सबसे पहले मुझे खबर मिली थी कि मेरी बहन का बेटा दुनिया में नहीं रहा, पैदा होते ही तकरीबन 4 से 5 घंटे बस वो ज़िंदा रहा था, तो हुआ ये था कि वो हॉस्पिटल में गई हैं। लास्ट मंथ चल रहा था, अभी पता भी नहीं था कि बच्चे ने दुनिया में आना है या नहीं है, कोई टाइम टेबल नहीं था, बस ऐसे ही नॉर्मल चेकअप करवाने के लिए गए हैं। अचानक से डॉक्टर ने डरा दिया है कि भाई जी आपका तो ऑपरेशन होना है, आपके बच्चे की दिल की धड़कन काम ही नहीं कर रही, बच्चे को माँ को दोनों को खतरा है। इन्होंने क्या किया, फटाफट से वहाँ पे ना घर से कपड़े मंगवाए और कहा ठीक है जी आप ले जाएं इनको ऑपरेशन थिएटर में और कर लें ऑपरेशन इनका। अब हमारे बच्चे की जान को खतरा है तो हमने ऐसा तो नहीं करना ना कि खतरे में इनकी जान रहने देनी है। तब आपकी जब सोचें, आप जब आपका पहला पहला बेबी हो हैं तो आप क्या करोगे, आप तो कुछ सोच ही नहीं पाओगे। फ़ौरन से आप कहोगे हाँ ठीक है दोनों की जान को खतरा है तो आप इनको बचाएं और करें आपने जो करना है। उस हिसाब से आपसे पैसे भी बटोर लेते हैं और आपका ऑपरेशन भी कर देते हैं और आपको दागी भी कर देते हैं, जबकि नॉर्मल डिलीवरी होनी होती है। उसके बाद आपने पता है कितने बच्चे अपने अल्लाह ताला से लेने होते हैं, और फिर जब हर दफ़ा बच्चा पैदा होता है तो हर दफ़ा ही आपको ऑपरेशन ही करवाना पड़ता है अगर आप कम टाइम के बाद बच्चा पैदा करते हो तो। ये तो हमारे मुल्क में आम सी बात है, ठीक है। और उसके बाद क्या हुआ जी, उसी घर का एक फ़र्द जब उसके दिल पे दर्द होती है वो फ़ौरन से हॉस्पिटल जाते हैं। ये तो हो गया पहला धोखा जब बच्चा पैदा हो गया और बच्चा 4 से 5 घंटे के बाद फ़ौत हो गया, क्योंकि वो वक़्त से पहले दुनिया में आ चुका था। बहरहाल अल्लाह ताला ज़िंदगी देने वाले हैं, लेकिन ये गलतियाँ तो हम लोगों में है। ये गलतियाँ तो वहाँ पे होती हैं, वहाँ पे जब बच्चा पैदा होता है तो लोग पास बैठे रहते हैं कि कहीं हमारा बच्चा बदल ना जाए, और वहाँ पे नॉर्मल डिलीवरी को ऑपरेशन में बदल दिया जाता है कि हम पैसे ज़्यादा कमा लें, ठीक है। दिल के किसी को दर्द हो रही है तो कहते हैं कि आपका तो दिल पढ़ना है, आपका तो तेरा तो नवा दिल पैना है, हूँ तेरा तो दिल पुराना हो गया वे वाला। इतने इतने झूठ बोल के तो पैसे कमाने के लिए अगले बंदे को दागी बना देते हैं, अगले बंदे से पैसे बटोर लेते हैं, उसको चीर फाड़ देते हैं। अच्छा फिर फ़ौरन से ना उन्होंने ऐसा नहीं किया। अच्छा मैं इसी घर की ना दूसरे बंदे की बात बता रही हूँ। पहले तो एक बेटी एक बहू जिसके साथ ऐसा हुआ, अब मैं उसी घर के बेटे की बात बता रही हूँ कि उसको जब दिल पे दर्द होती है तो वहाँ पे जाते हैं, तो उन्होंने फिर इस दफ़ा उनकी बातों में नहीं आए, उन्होंने फ़ौरन से हॉस्पिटल चेंज किया, दिल के डॉक्टर के पास गए फ़ौरन से और जाके उनको सारी बातें बताई और उन्होंने ईसीजी की, दिल को टेस्ट किया, सारे टेस्ट वगैरह किए। उन्होंने कहा आपको तो कुछ भी नहीं है। एक हॉस्पिटल वाले आपको इतना कुछ बता रहे हैं कि अभी कुछ ना कुछ इसको एडमिट कर दें, ये हो जाएगा, इनकी ब्लड प्रेशर इनका हाई हो गया है, इनका कुछ ना कुछ हो जाएगा, और दूसरा हॉस्पिटल में कह रहे हैं कि इनको कुछ भी नहीं है। वहाँ पे भी इंसानियत है कि नहीं है? वहाँ पे भी तो लोग बसते हैं ना, क्या उनको ज़्यादा कमाने की हवस पड़ चुकी है? इस तरह के धोखे हैं यहाँ पे। तो मैं कहती हूँ कि इस तरह के धोखे हो रहे हैं कि आप जर्मनी में ना, यूरोप वाली साइड पे कभी भी आपका नॉर्मल डिलीवरी होगी ना तो आपको कभी ऑपरेशन नहीं करेंगे। वो लास्ट टाइम तक कोशिश करते हैं कि वो आपका ऑपरेशन ना करें, आपको नॉर्मल डिलीवरी से ही फ़ारग करें। और पाकिस्तान में एक हॉस्पिटल है ईसाइयों का हॉस्पिटल, मिशन हॉस्पिटल जिसको बोलते हैं, सियालकोट का बहुत मशहूर हॉस्पिटल है, वो है ईसाइयों का, लेकिन वहाँ पे काम इस तरह के नहीं होते। वो भी लास्ट टाइम तक कोशिश करते हैं कि आपका डिलीवरी जो है ना वो हो, ऑपरेशन ना हो। हम सिर्फ ना पाकिस्तान में लोग नाम के मुसलमान रह गए हैं, मीन्स के बाहर नहीं खाना, सूर नहीं खाना, शराब नहीं पीनी, ये बस हराम है, बाकी सारी चीज़ें हम पे हलाल हैं। बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके वजह से हमारे पाकिस्तान में दुनिया कायम है, मतलब हमारा पाकिस्तान कायम है, क्योंकि वहाँ पे अच्छे लोग हैं, तभी तो कायम है दुनिया। अगर सब दुनिया बुरी बन जाए ना तो क़यामत 1 मिनट में आ जाए, जितने को हम गुनाहगार हैं। अब कहाँ तक गिरेंगे ये लोग? यहाँ तक कि इंसानों को तो उनको ये भी नहीं लगता कि यही चीज़ें अगर उनकी माँ बहन बेटी के साथ हो जाएं तो वो क्या करेंगे, वो किस हाल में फिर अपने आप को इस चीज़ के लिए राज़ी करेंगे कि जो हुआ है अल्लाह ताला के हाथ में था, हमारे हाथ में या किसी और के हाथ में कुछ नहीं था। दूसरों को तो आप सब्र दे देती हो कि ये सारा कुछ अल्लाह के हाथ में था, चलो उस वक्त सॉरी कह देते हो कि हमसे गलत ऑपरेशन हो गया। यहाँ तक कि अब ऐसा होने लग गया है कि किडनी भी बेचते हैं। इंसान ठीक होता है, हॉस्पिटल जाता है, कहते हैं आपका ऑपरेशन है, उसकी किडनी निकाल लेते हैं, उसको पता ही नहीं होता कि मेरी किडनी निकल गई हुई है। और फिर उसके बदले में ढेरों पैसे कमा रहे होते हैं। ये डॉक्टर हैं जिनकी हवस है, मीन्स के पढ़े लिखे लोग हैं जो वही माशरे को तबाह कर रहे हैं। कभी जहल लोग माशरे को तबाह नहीं कर सकते, हमेशा पढ़े लिखे लोग ही आपके मुल्क की बदनामी का सबब बनते हैं।
اچھا، ان لوگوں نے نا آپس میں گروپ چھوڑے ہوتے ہیں، گروپوں میں عورتیں ہوتی ہیں، مرد ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں فلاں فلاں ہاسپٹل اچھا ہے، وہاں پہ آؤ اور وہاں پہ آؤ، وہاں پہ اچھا کام کرتے ہیں، اچھی مطلب سہولتیں دیتے ہیں۔ خاص کر کے یہ دبانے والی جو ہوتی ہیں وہ پریگننٹ عورتوں کے گھروں میں آتی ہیں، ان کو بتاتی ہیں کہ فلاں فلاں ہاسپٹل بہت اچھا ہے، ان کی تعریفیں کرتی ہیں، ان کو کمیشن ملتا ہے، اسی لیے تو وہ تعریفیں کرتی ہیں اور پھر لوگوں کی زندگیوں کے ساتھ کھیلتی ہیں۔ کہتے ہیں کہ اپنے حصے کا احتجاج کیجئے ورنہ پتھروں کی بارش کا انتظار کیجئے۔ بڑے بڑے قارون فرعون جیسے لوگ آئیں، کیا وہ مرے نہیں ہیں؟ تو کیا ان لوگوں نے، ان ڈاکٹروں نے مرنا نہیں ہے؟ ان کو کوئی دنیا سے الگ سا انجیکشن لگ جانا ہے جو ان کو ہمیشہ زندہ رکھے گا؟ کوئی ایسی دوائی نہیں بنی جو ان کو مار نہیں سکتی، یا مریں گے نہیں یہ۔ بس ان کو خدا کا خوف نہیں ہے، پیسے کمانے کی آڑ میں خون کا کھیل کھیل رہے ہیں۔ کوئی ایسا ڈاکٹر بتا دیں جس کی 200 سال عمر ہو، جو بچ گیا ہو، مر گیا ہے نا سب۔ میں نے آپ سب سے یہ باتیں کبھی شیئر نہیں کی، بس میں اپنی دوست کو کال کی ہوئی تھی، اس نے مجھے بتایا کہ ہمارے محلے میں یہ ہو گیا ہے، اس طرح ڈاکٹر نے اس طرح کر دیا ہے، ابھی اس کا ٹائم نہیں تھا۔ مجھے اپنی بہن یاد آ گئی، وہ بہن یار جس نے مجھے مطلب میرے بچوں دونوں فضا اور محمد علی کو میرے ساتھ مل کے پالا ہے۔ جب اس کی شادی ہوئی تو اس کا بیٹا پیدا ہوا تو اس کو 4 گھنٹے سے اندر اندر ہی وہ اللہ تعالیٰ کو پیارا ہو گیا، کیونکہ اس کا ٹائم ہی نہیں تھا دنیا میں آنے کا۔ ایسے نارمل چیک اپ کروانے کے لیے گئی ہے، انہوں نے بولا نہیں جی ایڈمٹ ہونا ہے، آپ کو جان کو خطرہ ہے، بچے کی جان کو خطرہ ہے، بچے کی دل کی دھڑکن تیز ہے، ایسی جی کی، یہ کیا فلان کیا۔ وہ واپس گھر آئی نہیں ہے جی، وہ صرف اور صرف کپڑے وہاں پہ گئی ہیں اور پھر اس نے اپنا بیٹا تک نہیں دیکھا۔ اب میں زیادہ دیر اس بارے میں بات نہیں کروں گی اس بارے میں، کیونکہ پھر وہ یہ والا بلاگ دیکھے گی، ابھی سنے گی تو اس کو بہت زیادہ دکھ ہوگا، اور پھر میں ڈیپلی نہیں جانا چاہتی کیونکہ ایک ماں کے آگے ساری کہانی کھل کے آ جاتی ہے۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے اس کو بیٹا بھی دیا، دوبارہ سے بیٹی بھی دی ہے، اللہ تعالیٰ اور بھی اس کو بیٹے دے، اس کی جوڑیاں مل جائیں، وہ اس کا بیٹا بالکل۔ پھر میں وہی کہہ رہی ہوں نا کہ میں ایسی بات نہیں کروں گی جو اگر وہ سنے بھی تو اس کو دکھ ہو۔ مجھے بڑا دکھ ہے اس چیز کا کہ ہمارے محلے میں اب دوبارہ سے اس طرح کا کوئی کام ہوا ہے۔ جب بھی اس طرح کوئی کام، کوئی بڑا خطرناک حادثہ ہوتا ہے نا، تو اس کے پیچھے آپ کو کیا لگتا ہے؟ کیا یہ ایم ہی کر لیتے ہیں؟ کیا پولیس کی کوئی انویسٹیگیشن نہیں ہوتی؟ سب آپس میں ملے ہوتے ہیں، آپس میں کمیشن جو ہے لیتے ہیں، بڑے بڑے لوگ ہوتے ہیں تو ان کے رابطے بھی خطرناک اور بڑے لوگوں سے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے ان لوگوں کو کوئی پوچھ نہیں سکتا، لوگ ڈرتے ہیں، لوگ کہتے ہیں ان کے ساتھ کیا پنگا لینا۔ ورنہ اگر اچھی طریقے سے انویسٹیگیشن ہو، حق کو حق ملے، انصاف ہو، تو کیا دوبارہ سے سننے میں اس طرح کوئی کیس ملے؟ لوگ پتہ نہیں کیسے اپنے زیور بیچ کے، اپنے گھر بیچ کے، ڈلیوری کے لیے پیسے اکٹھے کرتے ہیں، این ٹائم پہ آ کے آپریشن کا بتا دیتے ہیں، پھر پتہ نہیں وہ کیا کیا بیچتے ہیں۔ چلے اگر کچھ بھی نہ بیچیں، ایک جان کتنی قیمتی ہوتی ہے، ماں کی، بچے کی جان کتنی قیمتی ہوتی ہے، کتنے انہوں نے سپنے سجائے ہوتے ہیں، کتنے انہوں نے خواب دیکھے ہوتے ہیں، اور اگر بچہ ہی نہ رہے اور اگر ماں ہی نہ رہے تو آپ نے تو زندگیوں کے ساتھ کھیل لیا، پیسے کما لیے، یہ پیسے آپ کتنی کو دیر تک کھا لو گے؟ یہ پیسے آپ کو قبر میں بھی تو نہیں نہ ملنے ہیں، یہ پیسے آپ لے کے آپ قبروں میں نہیں بچھا سکتے، اور نہ ہی ان کی آپ سونے کی قبریں بنا سکتے ہو۔ کوئی ایسا دنیا میں نہیں ہے جس کی سونے کی قبر ہو یا اس نے پیسہ قبر میں بچھا لیا ہو اور وہ پیسہ ہی کھاتا ہو مر کے بھی۔ ہمارے ملک میں اس طرح کی جو باتیں سننے کو ملتی ہیں نا، بڑی تکلیف دیتی ہیں۔ کبھی آپ نے ان سائڈوں پہ بھی دیکھا ہے کوئی ایسا حادثہ پیش آیا ہو؟ اتنے پیار سے رکھتے ہیں، اتنی آپ کی عزت کرتے ہیں جب آپ بچہ پیدا کرتے ہو، اتنی آپ کو رسپیکٹ دیتے ہیں کہ آپ نے ایک زندگی کو جنم دیا ہے اور آپ نے خود تکلیف سے نکل کے ایسی زندگی اس کو دی ہے اپنی۔ کچھ باقی نہیں رہا، کچھ اچھے لوگوں کی وجہ سے دنیا قائم ہے، جب یہ بھی چلے جائیں گے تو پھر قیامت تو آنی ہی آنی ہے نا۔ کبھی سنا تھا کہ نارمل ڈلیوری کو آپریشن میں بدل دیتے ہیں پیسے کے لیے، اب تو اپنے گھر میں یار یہ والا حادثہ ہو چکا ہے، 2 حادثے ہو چکے ہیں، اور اللہ معافی دے میرے نانا ابو فوت ہو گئے ہیں۔ میری بہن کا پہلے بیٹا فوت ہوا، میں جرمنی میں تھی، میرے نانا ابو فوت ہو گئے، میں جرمنی میں تھی۔ یہ پردیس ہوتا ہے تو ایک لعنت ہی ہے کہ آپ اپنے اپنوں کا سکھ دکھ نہیں بانٹ سکتے، آپ ان کے فوت ہونے سے پہلے ان کو دیکھ نہیں سکتے، جب فوت ہوتے ہیں تب ان کو آخری دفعہ ان کا دیدار نہیں کر سکتے۔ ہم بد نصیب لوگ ہوتے ہیں جو پردیس میں ہوتے ہیں، اس لیے تو کہتے ہیں نا جب ہم ادھر سے رخصت ہوتے ہیں تو ہم کہتے ہیں یا قسمت یا نصیب، تو یہ کہتے کہتے رونا نکل آتا ہے، دل بھر آتا ہے۔ لیکن پھر ہم لوگ کیا کر سکتے ہیں؟ زندگی موت تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے نا، لیکن کچھ دنیا میں ہی ایسے لوگ بنے ہوئے ہیں، انہوں نے سمجھا ہوا ہے کہ ہم ہی زندگی دیتے ہیں، ہم ہی موت دیں گے۔ ایسے بھی لوگ ہیں دنیا میں، بڑے بڑے فرعون آئے ہیں، بڑے بڑے کافر آئے ہیں، بڑے بڑے انہوں نے احتجاج کیے ہیں، بڑے بڑے انہوں نے فتح کی ہیں چیزیں، سب کچھ ادھر ہی چھوڑ گیا نا، چھوڑ انہوں نے بھی جانا ہے، ہم نے بھی جانا ہے، نہ کوئی ساتھ لے کے گیا ہے، نہ کوئی ساتھ لے کے جا سکتا ہے۔
آخر نام صرف اللہ کا ہی رہ جانا ہے، باقی صرف وہی ہے، اور وہ دیکھ رہا ہے۔ کیا پتہ ان کو سزا مل گئی ہو جنہوں نے یہ کام کیے ہیں، بس ہماری نظروں سے اوجھل ہیں۔ جس نے جو کرنا ہے نا وہ بھرنا ضرور ہے۔ میری آنکھوں کے سامنے بڑے لوگ ایسے ہیں، چھوٹی سی میری زندگی میں نے ابھی گزاری ہے، لیکن میں نے دیکھا ہے جو کسی کے ساتھ زیادتی کرتا ہے نا خود اس کے اوپر آ جاتی ہے، جو کسی کے ساتھ ظلم کرتا ہے نا اس کے ساتھ ہو جاتا ہے۔ تو یہ ایک پورا گروہ ہے، پورا مافیا ہے، MNA اور یہ جو فوجی وغیرہ ہیں اور جج وغیرہ، ان کی بڑے بڑے لوگوں سے سلام دعا ہوتی ہے جس وجہ سے یہ بچ جاتے ہیں، ورنہ ایسے حادثے کہاں ملتے ہیں سننے کو۔ ہم لوگ تو اب اپنے کانوں پہ ہاتھ مار کے سنتے ہیں کہ واقعی میں جب سنتے ہیں نا بجلی نہیں ہے پاکستان میں، ایک دفعہ روح کانپ جاتی ہے، ایک دفعہ حیرانگی ہوتی ہے یہ کیا ہو رہا ہے۔ 2023 ہے یہ تو ابھی بھی